बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मियां अज़लान और आप देख रहे हैं अज़लान न्यूज़। सबसे पहले आप सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। क्या सैलाब ज़दगान की मदद शुरू हुई? क्या उनके लिए कोई ख़ास इक़दामात उठाए गए? क्या उनके तक इमदाद पहुंची? इस सारी बातों को आज डिस्कस करेंगे हम लोग इस वीडियो में, और आज मैं आप लोगों को बताऊँगा कि क्या ये सब काम हुए। अब अगर हम ख़ास तौर पर एक चीज़ देखें कि जो सैलाब ज़दगान, जितने भी सैलाब की जद में आने वाले अफराद हैं, उन सब की मदद 50-50 रुपये देकर की जा सकती है कि उनकी मदद लाखों रुपये देकर की जा सकती है। ये आपके लिए एक बहुत बड़ा सवाल है कि इस बात का जवाब आपने मुझे कमेंट में बताना है कि उनकी मदद क्या 50-50 रुपये दे के की जा सकती है, या उनको ये 50-50 रुपये जो भी दे रहा है वो भीख है। एक पीपल्स पार्टी की एक रहनुमा जिसको देखा जा सकता है तस्वीरों में, वो तस्वीरें खिंचवा रही है उनको 50-50 रुपये दे के, तो ये उनको भीख देने के मुतरादिफ होगा जो उसको 50-50 रुपये दे रही हैं। ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ा सवाल है कि लाखों रुपया देकर उनकी रियल में मदद की जाए, उनके घरों को दोबारा तामीर करवा के दिया जाए। ये मदद होती है कि एक जग जाएँ आप लोग, उनको 50 रुपये दें, साथ तस्वीर खिंचाएँ और आ जाएँ, ये मदद होती है? ये तो भीख होती है, वो भी दिखावे की भीख। अल्लाह ताला का हुक्म है कि तुम किसी इंसान को कुछ दो तो तुम्हारे एक हाथ को भी ना पता चले, एक हाथ को पता हो जिससे तुम दे रहे हो, दूसरे हाथ तक का खबर भी ना पहुंचे, और तुम 400 रुपये देकर तस्वीरें खिंचवा रही हो। ये उनकी एक वुमेन लीडर थी, खवातीन थी, एक औरत ज़ात थी, जिसके बारे में हम कुछ गलत नहीं बोलेंगे, सिर्फ ये कहेंगे आपने ये बहुत ज़्यादा बुरा काम किया है कि उनको 50-50 रुपये दे के आपने जो तस्वीरें खिंचवाई हैं। इसका सवाल, ये जो मैंने आप लोगों के सवाल रखा है आप लोगों के सामने, इस सवाल का जवाब आप लोगों ने मुझे कमेंट में लाजमी बताना है। अब बात की तरफ जाते हैं कि क्या उनकी इमदाद शुरू हुई। तो इमरान खान साहब ने भी कल पूरे पंजाब में बल्कि उन्होंने पूरे पाकिस्तान में एक कॉल रखी हुई थी, जो एक नंबर दिया हुआ था जिसके ऊपर कॉल करके वो अपनी मदद, जितने मदद करना चाहते हैं वो बता सकते हैं और मदद कर सकते हैं। और उसके अंदर भी उनको 5.5 मतलब कि 5.5 अरब रुपया उनको जमा हुआ है। अब जो उनको 5.5 अरब रुपया जमा हुआ है, क्या वो सीधा सलामत उनके तक पहुँचेगा? क्या उनकी मदद की जाएगी? क्या वहाँ तक ये पैसा पहुँचेगा? इसका हम नहीं बिल्कुल सही खलूसे दिल से कह सकते। ये वो इमरान खान साहब बता सकते हैं कि उन्होंने अब आगे कौन से अफराद रखे हैं देने के लिए कि वो सीधा ही उनके तक पहुँचे, ना कि किसी इनके रहनुमा, किसी लीडर या किसी वज़ीर आला के हाथ में आए कि वहाँ पे उनके पास जाता जाते आधे से ज़्यादा पैसा ज़ब्त हो और उनके तक पहुँचते पहुँचते सारा पैसा ख़त्म हो जाए। और बाकी देखा जाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, वो भी मदद के लिए जा रहे हैं। वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा तस्वीरें देखी जा सकती हैं मरीम नवाज़ की और मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की। और बाकी जब जो मुल्क का वज़ीर आज़म होता है उसका तो करना फ़र्ज़ होता है। अब इनको चाहिए कि अपनी ये जो सियासत है, पाकिस्तान की सियासत को एक तरफ रखने के बाद सैलाब वालों की मदद करें, ना कि अपनी रैंक को बढ़ाने के लिए उनके पास जाएं, मदद करें। अगर अब तक हम देखा जा सकता है कि सिराजुल हक साहब ना किसी अफराद की ना किसी को उनको ना किसी ने कुछ देना है, उनको देने वाली ज़ात अल्लाह की है, अल्लाह उनको देता है तो वो आगे देते हैं। जमात इस्लामी ना कि कोई बड़ी जमात नहीं है, उनके पास तो अपना कुछ सरमाया तक नहीं है, लेकिन अवाम उनकी मदद कर रही है और वो सामने नज़र आ सकते हैं, वो सबको इमदाद देते नज़र आ रहे हैं, वो सब की मदद करते नज़र आ रहे हैं खलूसे दिल से, अल्लाह की रज़ा के लिए, सच्चे दिल से वो अपनी आवाम के लिए कर रहे हैं। ना उनको कोई रैंक चाहिए, ना उनको कोई फेम चाहिए। ये फेम कमाने वाले सिर्फ ये PTI, नून लीग और इस तरह की पीपल्स पार्टी जैसी जमातें हैं जो फेम हासिल करना चाहती हैं ताकि आवाम के अंदर हमारी वाह वाह हो। लेकिन ये एक बंदा, ये भी तो इंसान में से इंसान है, ये भी तो अल्लाह की मखलूक है, ये भी तो एक हम जैसा इंसान है, जैसे कि हम हैं वैसे का ही है ये।
لیکن اس کے دل میں اتنی نرمی ہے کہ وہ ایک عام آدمی کے پاس جاتا ہے، اس کو امداد دیتا ہے، اللہ کی رضا کے لیے دیتا ہے۔ وہ تو نہیں کوئی تصویریں کھنچوا رہا ہے کہ جو یہ میں نے اس کو دیا ہے کھینچو میری تصویر، میں چودھری بندہ ہوں، کھینچو میری تصویر، میں دے رہا ہوں، میں دینے والا ہوں۔ وہ ایسے کام نہیں کرتے۔ اگر جو ان کی یہ تصویریں وائرل ہو رہی ہیں، یہ انہوں نے خود کہہ کر نہیں کھنچوائیں، یہ ویسے جو امداد کرنے کے لیے جا رہے ہیں ان کے اندر جتنی بھی تصویریں کھینچی جا رہی ہیں، یہ صرف اس کے اندر ان کی تصویریں آئی ہیں۔ باقی اللہ ان کی بہت حفاظت کرے، بہت حفاظت کرے، سراج الحق صاحب کی بھی اللہ بہت حفاظت کرے، اور ان کی سیلاب زدگان میں جو سیلاب کی زد میں آنے والی جتنی بھی عوام ہے، اللہ تعالیٰ ان کی بھی بہت زیادہ حفاظت کرے۔ اب میں اگر آپ لوگوں کو اپنا بتاؤں تو میں کسی پارٹی کی طرف نہیں ہوں، لیکن جو انسان صحیح کام کرے گا میں اس کے حق میں ضرور بولوں گا۔ کوئی نون لیگ کا فرد جا کے صحیح کام کرے گا اس کے حق میں کون بولوں گا، کوئی پی ٹی آئی کا ورکر صحیح جا کے کام کرے گا، پی ٹی آئی کا لیڈر جا کے کام کرے گا اس کے حق میں بولوں گا۔ اگر کوئی پیپلز پارٹی کا انسان بھی کوئی صحیح کام کرے گا اس کے حق میں بھی بولوں گا، اور ایسے پاکستان کا جو افراد صحیح کام کرے گا اس کے حق میں بولنا میرا فرض ہے، میرا کیا ہر اینکر کا فرض ہے، ہر اس افراد کا، ہر جتنے بھی افراد ہیں جو بھی مدد کرتے ہیں، جو بھی ان کے حق میں بولنا ہر اس اینکر کا فرض ہے جو آج ٹی وی پر فیم کمائے ہوئے ہے۔ مجھے فیم نہیں چاہیے، لیکن میں اللہ کی رضا کے لیے جو سچ بولتا ہے، جو سچ کام کرتا ہے، میں اس کی خاطر بولتا ہوں، اس کی رہنمائی کرتا ہوں۔ ابھی بھی میں سراج الحق صاحب کو بہت زیادہ اپریشیٹ کروں گا کہ جیسے وہ وہاں پر جا رہے ہیں اور لوگوں کی مدد کر رہے ہیں۔ اگر آپ لوگ ان کا کہیں پہ بھی سرچ کر لیں، اگر ان کے نام پر کوئی بھی جائیداد آپ کو ملے، یا ان کے نام پر کوئی بھی بہت بڑے بنگلے ملیں، کوئی گاڑیاں ملیں ان کے نام پہ، تو آپ کا یہ بھائی حاضر ہے، اس کو پکڑ لینا۔ اگر کوئی ان کے نام پر ملے، کوئی کرپشن کا کیس ملے ان کے نام پر، یا لیڈر ہو تو ایک ایسا لیڈر ہو جس کو عوام آگے ہی نہیں لانا چاہتی۔ پاکستان کو ایک ایسے لیڈر کی ضرورت ہے جو پاکستان کو اسلامی جمہوریہ پاکستان بنا کے دکھائے، پاکستان کو دکھائے یہ ایک اسلامک ملک ہے، اس کی قدر ہے پورے ورلڈ میں۔ وہ انسان سراج الحق ہے، وہ فرسٹ ٹائم آئے گا۔ اگر وہ اللہ کی طرف سے اللہ بنانا چاہے تو اگر وہ وزیر اعظم بنا تو وہ فرسٹ ٹائم آئے گا۔ وہ ملک کیا پتہ اس سے فرسٹ ٹائم ملک کے حالات کنٹرول نہ ہو، جیسے اب پی ٹی آئی والوں نے کھپ ڈالی ہوئی ہے کہ عمران خان سے وہ فرسٹ ٹائم آیا تھا تو اس سے کوئی خاص طور پر نہیں ہو سکے، حالات سنبھالے نہیں گئے۔ تو اب ایسے ہی دیکھا جا سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کی طرح تو نہیں، اتنا بھی برا حال نہیں وہ اپنی جماعت کا کرے گا۔ کہ اب اگر آپ لوگ دیکھیں کہ ایک انسان جو جس نے نہ کبھی کرپشن کی ہو، نہ اس کے نام کوئی جائیداد ہو، تو وہ انسان کیسے، اللہ نے اس کے دل میں اتنی نرمی پیدا کی ہے۔ یار میں آپ لوگوں کو پھر بتاتا چلوں، آپ لوگ کہیں گے کہ یہ سراج الحق کی طرف ہے، یہ ترازو کی طرف ہے، اس لیے یہ اتنا بول رہا ہے، بڑھ چڑھ کر بول رہا ہے۔ لیکن بھائی یہ دیکھ لیں، میں معافی چاہتا ہوں لیکن میں کسی جماعت کی طرف نہیں ہوں، اس وقت میں کسی جماعت کی طرف نہیں ہوں۔ جو صحیح کام کر رہا ہے میں اس کے حق میں بول رہا ہوں، اللہ تعالیٰ اس کو لمبی عمر عطا فرمائے، آمین۔ آپ لوگ بھی یہ کمنٹ میں آمین لازمی لکھے گا، اور جو پہلا میں نے سوال آپ لوگوں سے کیا اس کا بھی کمنٹ لازمی مجھے کیجئے گا۔ باقی جو بات ہم آئی تھی امداد کے لیے کون کون سی پارٹیاں کام کر رہی ہیں وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا، کہ ان کو امداد پہنچی وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا۔ تو سارے سوالوں کے پوائنٹس آج ہمارے اب کلیئر ہو چکے ہیں۔ تو آپ لوگ اب دیجئے مجھے اجازت، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دینا، اور جتنے سوال پوچھیں ان کا کمنٹ کر کر جواب ضرور دینا۔ اس سے یہ ہوگا کہ اگر آپ صحیح جواب دیں گے اس میرے سوال کا، اس کا جواب مجھے تو پتہ ہے کہ یہ کیا ہے، لیکن میں اگر اپنی زبان سے بولوں گا تو وہ میرے لیے ایک صحیح الفاظ نہیں، میرے لیے ایک صحیح الفاظ ثابت نہیں ہوں گے۔ یہ الفاظ آپ نے بولنے ہیں، آپ نے کمنٹ میں بتانے ہیں۔ تو ملتے ہیں ہم لوگ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بھرپور خیال رکھیے گا، دیجیے اپنے میزبان میاں ازلان کو اجازت۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔